अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं वो गज़ल कि जिसके 9 अशार एक एक करके आपकी खिदमत में पेश किए जा चुके हैं, आज मैं उन 9 के 9 अशार को एक नशिस्त में आपकी खिदमत में हाज़िर करने के लिए इस वक्त पेश हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि बहुत से अहबाब ऐसे भी हो सकते हैं कि जिनके पास वक्त नहीं होगा और वो हर वीडियो को अलग अलग करके देख ना पाए होंगे, और कुछ अहबाब ऐसे भी हो सकते हैं कि जो ये चाहते हों कि इख्तिसार के साथ जो है हर शेर की जो है वो तशरीह मालूम हो। और इसके अलावा कुछ अहबाब ऐसे भी हो सकते हैं कि जो रिवीजन चाहते हों, यानी एक ही जिसके अंदर इख्तिसार के साथ टू द पॉइंट जो है उनको रिवीजन का मौका जो है वो मिल जाए, यानी दोहराई का मौका। तो आएँ इस नशिस्त में पूरी की पूरी गज़ल हुस्न गमज़े की कशकश से छोटा मेरे बाद, पूरी की पूरी गज़ल इसके 9 के 9 अशार जो हैं वो एक ही नशिस्त में आपके सामने इख्तिसार के साथ पेश किए जाते हैं। तो सबसे पहला शेर जो इस वक्त आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है, शेर नंबर 1। हुस्न गमज़े की कशकश से छुटा मेरे बाद, बारे आराम से हैं अहले जफ़ा मेरे बाद। तो गालिब कहता है कि जब तक मैं दुनिया में मौजूद था, हुस्न और अहले हुस्न जो थे उनमें एक कशकश का आलम था, यानी हर हसीन ये चाहता था कि उसे मेरा क़ुर्ब जो है वो हासिल हो जाए, क्योंकि उन्हें मालूम था कि मुझसे बड़ा हुस्न का कदरदान कोई नहीं। लेकिन अब जब कि मैं ये दुनिया छोड़ चुका हूँ, इस दुनिया से जा चुका हूँ, तो हुस्न ये जो गमज़े की कशकश थी, यानी अपनी अदाओं के इजहार की कशकश, उससे बिलाखिर निजात पा चुका है। बारे आराम से हैं अहले जफ़ा मेरे बाद, बारे जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया आखिर कार। अब अहले जफ़ा जो है आखिर कार आराम से अपने अपने घर में बैठे हैं, और वो जो एक हुस्न की कशकश का आलिम था, बाहम अहले हुस्न में जो एक रकाबत का सिलसिला था कि मेरी तवज्जो हासिल करें, वो अब उससे छूट चुके हैं। उसके बाद शेर नंबर 2। मनसब शैफ़तगी के कोई काबिल न रहा, मनसब शैफ़तगी के कोई काबिल न रहा, हुई माज़ूल ये अंदाज़ो अदा मेरे बाद। ये भी उसी शेर का यूँ समझें कि दूसरा वर्जन है। और कहता है कि जबकि मैं ये दुनिया छोड़ चुका हूँ, तो मेरे बाद कोई भी शैफ़तगी के मनसब के काबिल नहीं है। शैफ़तगी शैफ़ता से है, यानी दीवानगी, जिस तरह का मैं दीवाना था, अब इस तरह का कोई दुनिया में दीवाना जो है वो नहीं है। और सच्ची बात तो यह है कि इस मनसब ही के कोई अब काबिल नहीं रहा। हुई माज़ूल ये अंदाज़ो अदा मेरे बाद। और अंदाज़ो अदा जो है, अहले हुस्न जो अपने अंदाज़ो अदा का इजहार किया करते थे, वो भी अपने उस मनसब से, यानी मनसब हुस्न से जो है वो माज़ूल हो चुके हैं, क्योंकि अब इश्क़ व आशिकी की दुनिया में कोई काबिल ही नहीं है। लिहाजा ना अहले हुस्न अपने हुस्न का इजहार करते हैं और ना ही अहले जुनून जो हैं उस पर फ़िदा होते हैं। उसके बाद शेर नंबर 3। शम्मा बुझती है तो उसमें से धुआं उठता है, शोले इश्क सियाह पोश हुआ मेरे बाद। तो इसमें गालिब ने एक तमसील दी है कि जिस तरह से जब शम्मा बुझती है तो उसमें से हमेशा धुआं उठता है। तो गालिब कहता है कि इसी तरह से शोला इश्क, ये एक फ़र्ज़ी शोला गालिब ने जो है वो करार दिया है। मैं समझता हूँ इश्क को शोले के साथ जो है तशबीह देते हुए शोला इश्क की जो है वो एक तरकीब निकाली है कि मेरे बाद शोला इश्क जो है वो सियाह पोश दिखाई दे रहा है, यानी बुझ चुका है। तो जिस तरह से शम्मा अगर बुझे तो उसमें से धुआं उठता है, इसी तरह से शोला इश्क के बुझने के बाद उसमें से अब धुआं निकल रहा है। मतलब ये है कि इश्क के अंदर जलने का, इश्क की सोजिश का अब सिलसिला जो है वो बंद हो चुका है। उसके बाद शेर नंबर 4। खूह दिल खाक में अहवाल बुता पर, यानी उनके नाखून हुए मोहताजे हिना मेरे बाद। और कहता है कि अब जबकि मैं कब्र में हूँ, मिट्टी में हूँ, तो मिट्टी में भी सूरत हाल ये है कि मेरा दिल जो है खूह दिल खाक में अहवाल बुता पर, यानी कि अहवाल बुता यानी बुतों के हाल पर, बुतों से मुराद अहले हुस्न हसीन लोग। और कहते हैं कि हसीन लोगों के हाल पर मेरा दिल जो है मिट्टी के अंदर जो है वो लहू हो रहा है। क्यों लहू हो रहा है? कि उनके नाखून हुए मोहताज हैं ना मेरे बाद, कि अब उन्होंने मेरे बाद अपने नाखूनों पर जो है मेहंदी लगाना छोड़ दिया है। क्यों? जब उन्हें ये
علم ہوا ہے کہ غالب دنیا سے جا چکا ہے، اب ان کا کوئی قدردان نہیں ہے، اب وہ مہندی لگا کر کیا کریں گے، کس کو اپنے مہندی رنگے ہاتھ جو ہے وہ دکھائیں گے، کس کو اپنے مہندی رنگے ناخن جو ہے وہ دکھائیں گے۔ اس لیے اب ان کے جو ناخن ہیں ایک طرح سے محتاج حنا جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کے بعد شعر نمبر 5، درخور عرض نہیں جوہر بیداد کو جا، نگہ ناز ہے سرمے سے خفا میرے بات۔ اہل فلسفہ کے ہاں اگرچہ جوہر اور عرض یہ تو مشکل اصطلاحیں ہیں، میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ الگ ویڈیو میں ان کی تفصیل بھی بیان کر دی ہے، لیکن یہاں جو ہے عرض جو ہے وہ اظہار کے معنی میں ہے۔ تو غالب کہتا ہے کہ جوہر بیداد یعنی اہل حسن جو ہیں ان کا جو جوہر بیداد ہے، ان کے ظلم کرنے کا جو جذبہ ہے، اب اس کو اپنے اظہار کے لیے کوئی مناسب جگہ نہیں مل رہی ہے، وہ درخور عرض نہیں ہے، یعنی اس کو کوئی مناسب جگہ نہیں ہے کہ جہاں وہ اپنے جوہر بیداد کی نمائش کر سکے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور امر بھی ہے کہ نگہ ناز ہے سرمے سے خفا میرے بعد، کہ حسینوں کی جو آنکھ ہے وہ سرمے سے خفا ہو گئی ہے، اب وہ سرمے سے مستغنی دکھائی دیتی ہے، کہ بزبان حال وہ کہتی ہے کہ اب میں سرما ڈال کر کیا کروں گی، اب میں کس کو قتل کروں گی اپنے نگاہوں کے تیر سے۔ اس کے بعد اگلا شعر ہے شعر نمبر 6، ہے جنوں اہل جنوں کے لیے آغوش ودا، چاک ہوتا ہے غریباں سے جدا میرے بات۔ اب کہتا ہے کہ اہل جنوں کے لیے اب جنوں جو ہے وہ گویا کہ ودا کی آغوش بن چکا ہے، یعنی پہلے تو وہ جہاں جنوں سے ملتے تھے اس کے ساتھ خوب ہم آغوش ہوتے تھے، لیکن اب جو ہے بجائے ہم آغوش ہونے کے آغوش ودا کے طور پر جو ہے اس سے ملتے ہیں، یعنی اب اہل جنون جو ہے وہ جنون سے دستبردار ہو رہے ہیں، جنون سے ہم آغوش اس طرح سے ہو رہے ہیں کہ گویا کہ وہ جنون سے جو ہے اجازت لے رہے ہیں کہ اب ہم مزید جو ہے تیرے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ چاک ہوتا ہے غریباں سے جدا میرے بعد، اور اسی طرح سے غریباں سے چاک جو ہے وہ بھی جدا ہو رہا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اب غالب کے بعد جنون اور اہل جنون یا بادیہ پیمائی اور یا صحرا نوردی کے جو سلسلے ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں، لہذا اب ان چیزوں کی ضرورت نہیں رہی۔ اس کے بعد شعر نمبر 7، کون ہوتا ہے حریف میں مرد افغن عشق، ہے مقرر لب ساقی پہ صلاح میرے بعد۔ اور کہتا ہے کہ میرے بعد اب کون ہے کہ جو میں مرد افغن عشق یعنی عشق کی وہ شراب کہ جو کہ بڑے بڑے مردوں کو جو ہے بچھاڑ کر رکھ دے، اس کا حریف ہو سکے، اس کو پی سکے، اس کا حوصلہ ہو اس میں، ہے مقرر لب ساقی پہ صلاح میرے بعد۔ لہٰذا اب ساقی جو ہے وہ میں مرد افغن عشق لیے بیٹھا ہے مجلس کے اندر، دعوت عشق دے رہا ہے، لیکن کسی میں یہ حوصلہ نہیں، کسی میں یہ جرت نہیں کہ وہ اس کی صلاح کو قبول کرے اور یہ جام میں مرد افغن عشق جو ہے اس کو چڑھائے۔ اس کے بعد شعر نمبر 8 ہے، غم سے مرتا ہوں کہ اتنا نہیں دنیا میں کوئی کہ کرے تعزیت مہر و وفا میرے بعد۔ اور وہ کہتا ہے کہ مجھے ایک یہ غم کھائے جا رہا ہے کہ جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا۔ اچھا، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ شعر اور سینس میں ہے، یعنی ابھی غالب گیا نہیں، لیکن خدشہ ہے کہ جب میں چلا جاؤں گا تو پھر یہ نہ ہو جائے۔ تو کیا نہ ہو جائے؟ غم سے مرتا ہوں کہ اتنا نہیں دنیا میں کوئی، کہ اگر میں نے دنیا چھوڑ دی تو مجھے ڈر ہے اس بات کا کہ دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ کرے تعزیت مہر و وفا میرے بعد، کہ جو مہر و وفا کی تعزیت کرے۔ کیوں؟ میرے بعد مہر و وفا جو ہیں وہ بیچارے بڑے پریشان ہوں گے، کیونکہ اب کوئی اہل وفا انہیں ایسا ملے گا ہی نہیں، اہل مہر انہیں ایسا دستیاب ہی نہیں ہوگا کہ جو ڈھنگ سے مہر و وفا کر سکے۔ لہذا ضرورت اس امر کی پیش آئے گی کہ کوئی ان کی جا کر جو ہے غم گساری کرے، ان کی تعزیت کرے، لیکن کوئی ایسا نہیں ملے گا کہ جو مہر و وفا کی تعزیت کر سکے۔ اس کے بعد آخری شعر اور غزل کا مقطع، آئے ہے بے کسی عشق پہ رونا غالب، کس کے گھر جائے گا سیلاب بلا میرے بعد۔ یہ بھی اسی سینس کے اندر ہے کہ ابھی غالب نے دنیا چھوڑی نہیں، لیکن غالب کو یہ خدشہ کھائے جا رہا ہے کہ اگر میں نے یہ دنیا چھوڑ دی تو یہ جو سیلاب عشق ہے یہ کس کے گھر جائے گا پھر، کیونکہ دنیا میں کوئی ایسا حوصلہ مند، کوئی ایسا بڑے دل والا، بڑے جگرے والا کوئی ایسا عاشق ہے ہی نہیں کہ جو عشق کی بلائیں جو کہ ایک سیلاب کی طرح ہیں، یعنی کثرت کے ساتھ اترتی ہیں، ان کا سامنا کر سکے۔ لہذا مجھے عشق کی بے بسی پر رونا آ رہا ہے کہ وہ کسی ایسے شخص کی تلاش میں ہوگا جو کہ اس کو پھر ملے گا نہیں کہ جو اس کی بلاؤں کا سامنا کر سکے۔ تو ناظرین، میں نے کوشش کی ہے کہ اختصار کے ساتھ ہر شعر کو جو ہے آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر جو ہے ایک ہی ویڈیو کے اندر پیش کر دیا جائے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سلسلہ جو ہے پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اب یہ غزل تو تمام ہوئی اختصار کے ساتھ، اس کو مقرر بھی آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا، تو اب انشاءاللہ اگلی غزل بھی اسی طرح آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔
یعنی پہلے ہر شعر کی مکمل تشریح، پھر مکمل غزل ایک ہی نشست میں۔ تو ناظرین، امید ہے کہ میرا یہ جو سلسلہ ہے، یعنی پہلے ہر شعر کی تشریح اور اس کے بعد پھر اس کو ایک نشست کے اندر اختصار کے ساتھ جمع کر دینا، یہ آپ احباب کے لیے فائدے سے خالی نہیں ہوگا۔ اسی کے ساتھ نیز دعاؤں کی التماس کے حوالہ اب آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔